बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबासीन जरगा में खुश आमदीद। दोस्तों, आजकल के दौर में चूँकि टेक्नोलॉजी का दौर है तो दुनिया में तब्दीलियाँ आ रहे हैं टाइम के साथ साथ। तो चूँकि टेक्नोलॉजी का दौर है और इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा अहम रोल है, तो इस वजह से हमारे जो आईटी से रिलेटेड लोग हैं या आईटी से रिलेटेड नहीं है, उन लोगों के जहन में बहुत सारे सवाल उठते हैं, बहुत सारे सवाल आते हैं। तो उन सवालों के जवाब ढूंढने के लिए आज का हमारे मेहमान हैं मिस्टर सलमान, जो कि आईटी प्रोफेशनल है, आईटी एक्सपर्ट है। बहुत सारे फर्म्स में ये अपनी ज़िंदगी में काम कर चुके हैं। तो हम इन सारे सवालों का जवाब उनसे पूछेंगे जो कि हमारे जहनों में है। कुछ लोगों के जहनों में सवाल होता है जो आईटी से रिलेटेड होते हैं या आईटी से रिलेटेड नहीं होते। जो स्टूडेंट्स हैं उनके दिमाग में सवाल होते हैं, या आईटी से रिलेटेड जो लोग नहीं हैं तो उनके दिमाग में सवाल होते हैं। तो उन सारे सवालों का जवाब हम आज मिस्टर सलमान से सवाल करेंगे, ये हमें जवाब देगा। तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ये थे सर, पहले तो ये बताएं कि आजकल के जो पूरी दुनिया में ख़ुसूसन आईटी फील्ड में जो कि प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस चाहिए होता है, जो कि आपको पता है यूनिवर्सिटी में जो बच्चे पढ़ते हैं, जो आईटी कोर्स करते हैं, तो ज़ाहिरी बात है उनके पास उधर तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता नहीं है, वो तो पढ़ते हैं। तो पढ़ने के बाद जितनी भी कंपनीज़ है या कोई प्रोफेशनल फर्म्स है, तो वो जब हायरिंग करते हैं तो उनके साथ वो एक्सपीरियंस मांगते हैं। तो ज़ाहिरी बात है अगर वो एक्सपीरियंस मांगते हैं तो जो यूनिवर्सिटी से बच्चे फारिग होते हैं तो उनके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस तो होता नहीं है, थ्योरेटिकल ज़्यादातर होता है आजकल। तो आप मुझे ये बताएं कि वो बच्चे क्या करेंगे कि उनके पास तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता नहीं है और जब यूनिवर्सिटी में वो फारिग हो जाते हैं तो उनको क्या करना चाहिए ऐसा कि उनको फिर प्रोफेशनल कंपनियों में जॉब मिल जाए या इस तरह अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाए, तो उनको क्या करना चाहिए? ओके, देखें, जो न्यू कमर्स हैं, जो बच्चे अभी फ्रेशली ग्रेजुएट होके आ रहे हैं, निकलते हैं स्पेशली आईटी फील्ड के अंदर, तो उनको सबसे पहले जो फोकस, क्योंकि ऑलरेडी वो स्टडी के पैनल में है, स्टडी के जोन में है, तो उनको इमीडिएटली सर्टिफिकेशन में फोकस करना चाहिए। क्योंकि जो फ्यूचर है, वो जो डिग्री है आपकी, वो जस्ट लाइक की है और सर्टिफिकेशन जो है वो प्रूफ करती है कि देन हाउ यू आर परफेक्ट इन योर फील्ड, राइट। तो मेरा जो ओपिनियन है वो ये है कि वो जैसे ही ग्रेजुएशन अपनी ख़त्म करते हैं या जो भी डिग्री का वो कंप्लीट करते हैं, वो स्टार्ट करें और फोकस करें सर्टिफिकेशन पे, लाइक फॉर एग्जांपल आपको मैं एग्जांपल देते हैं, माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफिकेशंस हैं, सिस्को की सर्टिफिकेशंस हैं, VMware की सर्टिफिकेशंस हैं, जो कि उनकी प्रोफेशनल लाइन में, प्रोफेशनल फ्यूचर में एक यू कैन से कैरियर ग्रोथ के लिए बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट छोड़ेगी। अच्छा, उसके बाद एक दूसरा सवाल जहन में आता है, चूँकि आप आईटी एक्सपर्ट्स हैं और प्रोफेशनल है, आपको पता है सब चीज़ों का आपके सामने है, तो सवाल यह है कि फ्यूचर में आईटी में ऐसा क्या चीज़ें, यानी ऐसा क्या चेंजेस एक्सपेक्टेड है कि हमें नहीं पता या स्टूडेंट्स को उसका चूँकि इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जो लोग आईटी की फील्ड में जो एक्सपर्ट हैं उनको पता होता है कि क्या फ्यूचर में कोई ऐसा टेक्नोलॉजी एक्सपेक्टेड है। तो आप इसके बारे में क्या बताएंगे कि क्या एक्सपेक्टेड है, क्या नया टेक्नोलॉजी ऐसा कोई चीज़ है कि उसका स्कोप ज़्यादा हो, ताकि जो नए आने वाले बच्चे हैं जो यूनिवर्सिटी से फारिग होने वाले हैं या कोई दूसरी जो फील्ड में छोटे छोटे वो कोर्स करते हैं, तो क्या है कि वो उन चीज़ों को फोकस करें और उस चीज़ों को सीख लें ताकि वो उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाए। देखें, अभी जो करंट सिनेरियो है, क्योंकि 2020 में हम ऑलरेडी मूव कर चुके हैं, सो 2020 से अपकमिंग जो 3 to 4 ईयर्स हैं, आप ये समझ लें कि ये कम्प्लीटली आईटी की ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट हुई है।
मतलब ये कि आईटी कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म हो रहा है जो कि क्लाउड कंप्यूटिंग पे जा रहा है। सो बच्चों को जो अभी फोकस करना है आगे इन फ्यूचर, वो उसके अंदर क्लाउड कंप्यूटिंग मेजर रोल अदा करेगी, जिसमें आप उसके बारे में स्टडी करेंगे। ठीक है, अब जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर बहुत सारे जो कि जॉइंट हैं, जो कि ऑलरेडी मार्केट में आ चुके हैं, जैसे AWS है, अमेज़ॉन है, उसकी आप स्टडी करें, उसकी सर्टिफिकेशन करें। GCP है, जैसे गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म है, अलीबाबा आ गया है, एज्योर है, इनको आप करेंगे आगे। और जो फ्यूचर में लोगों को, बच्चों को जो करना है, डाटा साइंस आ रही है। ओके, आपकी VMware के सर्टिफिकेशन हैं, नॉलेज है, ये करेंगे आप। अच्छा, और आप क्या अभी देखें जो क्लाउड कंप्यूटिंग आ रही है, और आप देख रहे हैं जो मीडिया जितनी भी डिजिटल मार्केटिंग है वो AI पे जा चुकी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। तो फ्यूचर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, रोबोटिंग है, ये है, और आपका डेटा वेयर हाउसिंग है, AOT है, ये सारी चीज़ें आपको IoT है, जो कि आपको मार्केट के अंदर कैरियर ग्रोथ में बहुत सपोर्ट करेगी, और आपकी फ्यूचर ग्रोथ के लिए आपकी जो स्किल्स हैं उसकी ट्रांसफॉर्मेशन करने में बहुत हेल्प करेगी। क्योंकि आगे जो है वो फ्यूचर, अब वो टेक्नोलॉजी जो पहले थी हमारे पास आज से 2 साल पहले, वो कम्प्लीट चेंज हो गई। अब जो चीज़ें हैं वो कम्प्लीटली चेंज हो गई हैं। लाइक मोबाइल ऐप्स पे चलेंगे लोग, हर चीज़ गैजेट्स चाहते हैं, तो हर चीज़ उनके लाइक गैजेट ऐसे यूज़ करना चाहते हैं, तो उनको हर चीज़ उनके हाथ में चाहिए। अगर आप देखते हैं कि लोग ज़्यादातर जो टाइम स्पेंड कर रहे हैं वो किस पे, मोबाइल्स पे कर रहे हैं या गैजेट्स पे कर रहे हैं। तो हमें ये सोचना है एज ए IT प्रोफेशनल कि हम एज ए एंड यूज़र को कितना यूज़र फ्रेंडली इन्वॉल्वमेंट दें और इजी एक्सेस दें, जो कि वो कहीं पर भी बैठकर अपनी IT रिलेटेड और जर्नल ड्राइव की एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकें, जो कि अमेज़ॉन और GCP और जिस टाइप के जो बिग जॉइंट आ गए हैं, वो डिफरेंट टेक्नोलॉजी को मर्ज करते हुए आपको सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यानी फ्यूचर में ऐसा एक्सपेक्टेड है कि हर कोई बंदा अपने मोबाइल से हर डिपार्टमेंट अपने डिपार्टमेंट को ऑपरेट करे सिर्फ मोबाइल से। जी बिल्कुल, क्योंकि जैसा अभी मैंने कहा आपको, क्योंकि ये हर चीज़ क्लाउड पे है। जब हर चीज़ क्लाउड पे है तो इसका मतलब ये हो गया कि आप कोई भी डिवाइस, इधर वो आप मोबाइल हो, टैबलेट हो, व्हाटएवर नेम इट, आपके पास है, वो आप उस चीज़ को, अपनी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं अपने डेटा को एनी टाइम एनीवेयर। अच्छा, आपने इसके अंदर एक बात की डेटा वेयर हाउसिंग या कोई इस तरह बात की, तो मशीन आप लर्निंग, ये बताएं कि जो डेटा वेयर हाउसिंग, ये वेयर हाउस के साथ रिलेटेड कोई इस तरह की चीज़ है या क्या है? डेटा वेयर हाउसिंग इज बहुत वास्ट फील्ड है, जिसमें आपके आप ये कह सकते हैं कि ह्यूज डेटा स्टोर होता है और उसको एनालाइज किया जाता है, उसको शेयर किया जाता है। ये सब चीज़ें डेटा वेयर हाउसिंग में आती हैं, वो ही बहुत इट्स वेरी बिग सब्जेक्ट। अच्छा, चूँकि हम सऊदी अरब में रहते हैं, तो और बहुत सारे लोग जो हमारे पाकिस्तान में रहते हैं वो इजीली जो गल्फ़ कंट्रीज़ में आ सकते हैं, इजीली इधर इनका एक्सेस है। तो ज़ाहिर बात है, मैं इस लेवल पे सवाल करूँगा कि जो लोग इधर आने चाहते हैं जो IT रिलेटेड है, मैं IT रिलेटेड इसलिए पूछ रहा हूँ कि आपसे तो IT रिलेटेड पूछूंगा क्योंकि आप IT एक्सपर्ट है, IT प्रोफेशनल है, तो IT रिलेटेड इसलिए पूछ रहा हूँ कि जो लोग मतलब सऊदीया आना चाहते हैं या कोई गल्फ में दूसरे कंट्री आना चाहते हैं, तो उनको क्या सीखना चाहिए मौजूदा जो सिचुएशन है, जो कि GCC, आपको पता है कि पूरी दुनिया में GCC के हालात पूरी दुनिया से डिफरेंट होता है, तो इसमें किस चीज़ का ज़्यादा स्कोप है और क्या चीज़ यानी उनको आप सजेस्ट करेंगे? देखें, जैसा अभी आपको मैंने आपके पहले क्वेश्चन का आंसर दिया था कि मार्केट चेंज हो चुकी है, तो सेम टाइम कंपटीशन भी बहुत इंक्रीज हो चुका है। तो पहली बात तो है, जो भी प्रोफेशनल प्लानिंग कर रहे हैं GCC को अप्रोच करने की या मूव कर रहे हैं अपनी कंट्री से, उनको सबसे पहले तो ये माइंड में प्रिपेयर होना चाहिए कि उनके पास हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना चाहिए, रियल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, राइट। सेकेंडली,
ایز فار ایز مائی اوپینین وہ لوگ ایٹ لیسٹ آج کل صاحب خانہ ہے اس پہ اپنی ہینڈز آن ایکسپیرینس لے کے آئیں. لیکن اگر آپ ایکسپیرینس کی بات کر رہے ہیں تو پہلے پھر وہ پچھلے سوال پھر میں چلا جاتا ہوں کہ ایکسپیرینس کے لیے تو ظاہری بات ہے آپ کو کہ فارمز چاہیے کہ آپ اس میں ایکسپیرینس کریں. تو جو لوگ یونیورسٹی سے ڈائریکٹ فارغ ہو جاتے ہیں ان کے لیے تو ایسے اپرچونیٹیز آج کل موجود نہیں ہے, کیونکہ ہر کمپنی اگر جاب کوئی ہائرنگ کرتا ہے تو وہ ان کو چاہیے ہوتا ہے کوئی ایکسپیرینس. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ایکسپیرینس کہاں سے لائیں گے, اس کے اوپر حکومت کو کچھ اسٹیپ کرنا چاہیے یا کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ایکسپیرینس کی جہاں تک بات ہے, ایکسپیرینس کی جیسے آپ کو میں نے کہا کہ دیکھیں فریش گریجویٹ بچے جو ہوتے ہیں وہ صرف تھیوری پڑھ کے آتے ہیں. سرٹیفکیشن میں نے آپ کو کیوں ایڈ آن کہا, سرٹیفکیشن میں آپ کے پاس تھیوری پلس ہینڈز آن ہوتا ہے. جی سرٹیفکیشن بہت سی کمپنیز کیوں ریکگنائز کر رہی ہیں کہ وہ سرٹیفائڈ کرتے ہیں آپ کو پروفیشنل سرٹیفائڈ, جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم مارکیٹ کے اندر یا وی آر اسکلڈ امپلائڈ. سرٹیفکیشن ایک ایسا ٹول ہے جو آپ کو ایز اے لائک ایکسپیرینس دیتا ہے, جس میں آپ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں. جو آپ نے پڑھا اس کو آپ نے پریکٹیکلی ڈپلائی کیا اینڈ دین آپ نے اس کو ایگزام دیا اینڈ بیس آن دیٹ یو سرٹیفائڈ رائٹ. تو سرٹیفکیشن کرنے سے آپ اتنے اسمارٹ ہو چکے ہوتے ہیں کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں فریلی کام کر سکتے ہیں. اونلی دا مسنگ پارٹ از ہیئر دیٹ یو ڈونٹ ہیو ٹولس. ٹولس کیسے ملیں گے آپ کو؟ وہ ملتے ہیں پھر کسی بھی آرگنائزیشن میں جب کام کرتے ہیں تو آپ کو فیسلٹیز ملتی ہیں, تو وہ فیسلٹی آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں. دین بیس آن دیٹ آپ کا جو ایکسپیرینس رہا یعنی ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے ہو, سرٹیفکیشن پوائنٹ آف ویو سے, وہ آپ کو کوپ اپ کرنے میں مدد کرے گا رائٹ. اس طریقے سے موو آن کر سکتے ہیں. اٹس ناٹ لائک فور نائٹ ایوری تھنگ یو کین گیٹ اٹ. ٹیک ٹائم گریجولی, بٹ یو ہیو ٹو فوکس یور پاتھ اینڈ یور گول. سو آنسر از دیٹ آپ کا کوشچن ہے کہ گورنمنٹ اس لیول پہ کیا کرے گی. دیکھیے گورنمنٹ, اگر آپ پاکستان گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ان کو چھوٹے چھوٹے انسٹیٹیوٹ کھولنے چاہیے جس میں ان کو فری ایجوکیشن دی جائے, یا ٹیکنیکل پیپل ایک ایسے انسٹیٹیوٹ کھولیں جہاں پر سارے ٹیکنیکل جو اسمارٹ اور ایکسپرٹس انجینئرس ہیں یا آئی ٹی پروفیشنل ہیں وہ بیٹھیں اور ان کو فری لانسر ایز اے گائیڈ لائن دیں, ان کو ایڈوائز کریں, ان کو ٹریننگ دیں. not really larger platform or larger very small or small courses بنائیں جو کہ ڈلیور کریں, جو ان کی فیوچر پریکٹیکل لائف میں کام آ سکے. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے آپ پروفیشنل فارمز میں کام کر چکے ہیں, چونکہ ایک پروفیشنل فارمز ہوتا ہے, ایک یہ پھر سے تھیوریٹیکل بات آ جاتی ہے کہ انسٹیٹیوٹ آپ کھول دے گورنمنٹ اپنے لیول پہ, تو یہ پھر سے وہی بات آ جاتی ہے کہ کیونکہ کمپنیز اور جو پروفیشنل کام ہوتا ہے کمپنیوں میں یا بینکس میں, وہ جو یونیورسٹیز میں یا انسٹیٹیوٹ میں جو ہوتے ہیں اس سے بہت زیادہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ ایسے کوئی رولز اپلائی کرے, لاگو کرے ہر کمپنی میں کہ ہر کمپنی فریش گریجویٹس کے لیے کوٹا رکھے؟ ویل آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ابھی جو کرنٹ سینیریو پاکستان میں چل رہا ہے کہ اس میں کوٹا کا ورڈ ہم یوز کر سکیں. دیر از سم پولیٹیکل ایشوز ہیں, بٹ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ گورنمنٹ یہ ضرور کرے کہ ہر یونیورسٹیز کا لیول ایک رکھے. پہلی بات, جو بھی بچہ گریجویٹ ہو رہا ہے اس کو یہ مسٹ کر دے کہ وہ انٹرنشپ کرے ہر کمپنی کے اندر, کوئی بھی ایک کمپنی. جیسے فار ایگزامپل ایک اے بی سی یونیورسٹی سے فار ایگزامپل 100 بچے گریجویٹ ہو کے نکل رہے ہیں یا 200 بچے گریجویٹ ہو کے نکل رہے ہیں, تو یہ کمپنیز کے پاس پہلے سے انفارمیشن ہو کہ دس ایئر لائک 2000 بچے گریجویٹ کر کے نکلیں گے. تو اس کے لحاظ سے گورنمنٹ آلریڈی پلان بنائے جس میں سے اے بی سی یونیورسٹی کے بچے اس کمپنی میں جا کے انٹرنشپ کریں گے. وداؤٹ انٹرنشپ ان کو وہ ڈگری نہیں ملے. تو اس انٹرنشپ سے ہوگا یہ, بے شک وہ 30 days کی انٹرنشپ ہو, اس سے یہ ہوگا کہ ان کے اندر کانفیڈنس ڈیولپ ہوگا اور ان کو انوائرمنٹ کا آئیڈیا ہوگا. بیس آن دیٹ دے کین موو آن. اچھا اب کچھ ظاہری بات ہے کہ کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کی طرح جو لوگ ہوتے ہیں جو سکسیزفل ہوتے ہیں, جو کہ ایک سفر سے گزرے ہوئے یہاں تک پہنچے ہوتے ہیں, تو ظاہری بات ہے لوگوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے کہ وہ جان لیں کہ کس طرح یعنی
آپ کے سکسیس کو دیکھ کے آپ کو اس جگہ پہ دیکھ کے وہ بھی سیکھ لے کہ آپ کا سفر کیسا رہا ہے، تاکہ وہ اس کو فالو کر کے آگے آ جائے. تو پہلے اس میں یہ سوال کروں گا کہ جو آپ ایجوکیشن میں جو آپ نے آئی ٹی فیلڈ کیوں سلیکٹ کیا آپ نے؟ دیکھیں اچھا کوشچن ہے، آئی ٹی فیلڈ کیوں سلیکٹ کیا. دیکھیں ہمارے دور میں جب یہ آپ سمجھ لیں 80s میں یہ دور اسٹارٹ ہوا تھا، آئی ٹی اسٹارٹ ہوا تھا، جو جب ہم اپنا ڈیسیجن لے رہے تھے کہ ہم کس فیلڈ کو فالو کریں گے، یعنی ہمارا جو لائف کا جو گول ہوگا وہ کیا ہوگا. تو یا تو انجینئر بننا تھا، یا اس زمانے میں ہوتا تھا کہ آپ پائلٹ بنیں گے یا آپ آرمی میں جائیں گے. یہ ایک میجر ہوتا تھا جو کہ ہر فیملی کے گھر میں ڈسکشن ہوتی تھی. جی. تو جب یہ آئی ٹی اسٹارٹ ہوا، جب ڈپلوما میں کر رہا تھا تو آئی ٹی کا ڈپلوما سب سے پہلے میں نے اسٹارٹ کیا تھا. تو جب پروگرامنگ کا پارٹ تھا تھوڑا سا، تو مجھے اس میں مزہ آیا، اٹس لائک فن لگا مجھے اس میں. سو مجھے اس میں انٹرسٹ ڈیولپ ہوا. جب انٹرسٹ ڈیولپ ہوا تو پھر وہ گریجولی میں نے اسی فیلڈ میں جاب بھی کری. تو مجھے وہ میرا گریجولی وہ پیشن بن گیا. دین آئی اسٹارٹ ٹو سلیکٹ. اچھا، دنیا میں کہاں اور کس فرمز میں آپ نے جاب کیا ہے؟ دنیا میں بیسیکلی پاکستان میں کیا ہے، سعودی عرب میں اینڈ یو ایس اے میں. یو ایس اے میں پاپا جونس میں کام کر رہا تھا. ٹھیک ہے، وہاں پر پاپا جون پیزا کے جو ریسٹورینٹس ہیں وہ وہاں ڈپلائی کیے ہیں، اور یہاں پر پاپا جونس میں کام کیا ہے. پھر یہاں آئل ریفائنری میں کام کیے ہیں، اور آٹوموٹیو میں کام کیا، مینوفیکچرنگ کمپنی میں کام کیا. سو اوور آل دا جرنی میری جو رہی وہ بیسکلی وی کرنٹلی 20 years in Saudi Arabia, since 20 years in Saudi Arabia as working as IT manager or group IT manager. Okay, so this is my journey actually. جی. تو ایکچولی ایک اور سوال ہے کہ مطلب آپ کے ایجوکیشن کا سفر اور یہاں تک کا سفر، آپ کے کتنی مشکلات آپ کے سامنے آئی ہیں یہاں تک جب آپ پہنچے ہیں؟ تو ظاہری بات ہے مشکلات تو آتے ہوں گے، اور ظاہری بات ہے جب آتے گئے تو ٹائم پہ آپ فیس بھی کر چکے ہیں، اس لیے تو یہاں تک پہنچے. تو یہ ہم جاننا چاہیں گے کہ کس قسم کی مشکلات آپ کو اس سفر میں آئے ہیں اور آپ نے کس طرح فیس کیا ہے؟ دیکھیے میں تھوڑا سا آپ کو پیچھے لے جاؤں گا. جب میں اسٹارٹ کر رہا تھا اپنا کیریئر، تو بیسکلی جب میں انٹرمیڈیٹ میں تھا، تو اس جب سے میں نے چھوٹے چھوٹے آئی ٹی کے ایکس ٹی 8 اس زمانے میں ہوتا تھا، تو اس پہ کام کرتا تھا میں. اس کے بعد جب میں نے جاب شروع کی، اسی کے ساتھ اسٹڈی بھی کرتا تھا. پھر میں مارننگ میں جاب کرتا تھا، ایوننگ کے اندر میں کلاسز لیتا تھا جس میں میں اپنا آئی ٹی سے ریلیٹڈ ڈپلوما کرا اس کو میں. تو بیسکلی اسٹف لائک مارننگ آفس جائیں، پھر رات کو کمپلیٹلی اسٹڈی کریں شام میں. اس کے بعد پھر میں آ کے تھوڑا سا بچوں کو ٹیوشن پڑھاتا تھا رات کو. تو گھر پہ آتے آتے تقریباً 11-12 بجتے تھے. دین اس کے بعد جو ٹائم ملتا تھا اس میں اپنا ریوائز بھی کرنا ہوتا تھا. تو اٹس ٹف. تو یہ ایک ٹف ٹائم تھا میرا، مگر ڈیڈیکیشن تھی، ایک پیشن تھا، انجوائے کر رہا تھا لائف کو. اس کے بعد پھر چانس لگا، ایک چانس ملا کہ سعودیہ آ گئے. سعودیہ میں جب میں آیا تو سعودیہ کے اندر آپ کو پتا ہے جب بھی کبھی آپ کسی کنٹریز موو کرتے ہیں یو آر ناٹ ڈائریکٹلی اسٹارٹنگ فرام لائک مینیجر پوزیشن، یو اسٹارٹ فرام دا زیرو لیول. تو دیٹ ٹائم اٹ واز لٹل بٹ ٹف، بٹ الحمدللہ وہ ٹائم گزر گیا. تو اسی ٹائم آپ کو کوئی اس طرح، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو آتے ہیں کوئی فائنینشیل پرابلمز یا کوئی اس طرح ایسی مشکلات ہوتے ہیں کہ آپ ایک جگہ پہ آپ کو 2 کام آ جاتے ہیں، ایک اسٹڈی ہو جاتی ہے، ایک دوسرا کام ہو جاتا ہے، دونوں ضروری ہوتے ہیں. تو پھر آپ کو اسی ٹائم یعنی ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے کہ یہ بھی ضروری ہے، یہ بھی ضروری ہے، تو کیا کرنا چاہیے لائف میں. اس طرح بہت ساری چیزیں آتی ہیں. 2 چیزیں ہیں بڑی امپورٹنٹ انسان کی لائف میں آگے بڑھنے کے لیے. ایک آپ کو فائنینشلی اسٹرانگ ہونا ضروری ہوتا ہے، رائٹ، جو کہ آپ سپورٹ کرتے ہیں آپ کے کیریئر کو. سیکنڈلی ایجوکیشن. اب ایجوکیشن ٹرم آف
کچھ بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ ڈگری لیول پہ لے لیں یا آپ سرٹیفکیشن لیول پہ لے لیں. میری یہاں تک اوپینین ہے میرا وہ یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو فوکس مور اینڈ مور ان سرٹیفکیشنس. ایوری ڈے یو ہیو ٹو لرن، ایوری ڈے یو ہیو ٹو ڈو سرٹیفکیشن. میری اپنی لائف کا یہ پیشن رہا ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ سرٹیفکیشن کروں. تو میں کوئی چانس ایسی اپرچونیٹی نہیں چھوڑتا تھا کہ میں کوئی سرٹیفکیشن مس کر جاؤں. وٹ ایور وہ مائکروسافٹ ہو، سسکو ہو، ایکس وائی زی. جو فیوچر ہے یا جو بچے جو بھی پڑھ رہے ہیں ان کو میں یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ دیکھیں آپ پیسہ ضرور کمائیں بٹ اپنی ایجوکیشن کنٹینیو رکھیں. تو وہ جو ہمارا جو ٹائم اس وقت جب آپ پوچھ رہے ہیں جو گزرا ہے، اس وقت جب ٹف تھا، فائنینشلی پرابلم آتی تھی، ڈیفینیٹلی آتی تھی. آپ کو میں ایک اپنی واقعہ بتاتا ہوں. دیکھیں میں جب سعودی عرب میں آیا تھا تو آف کورس میرے پاس گاڑی نہیں تھی. اس زمانے میں یہاں پر ابھی بھی چلتی ہیں بسیں، جب زمانے میں چھوٹے چھوٹے ہافلے چلتے تھے، لائک اسمال بسز ہوتی، منی بس جو کہتے ہیں، اس میں ٹریول کرتے تھے. تو میں اس میں بیٹھتا تھا اور ہم اس بس میں بیٹھ کے موو کرتے تھے اپنی آفس جانے کے لیے. یو ناٹ بلیو کہ اپنے گھر سے بس کو لینے کے لیے تقریباً کوئی 2 کلو میٹر 3 کلو میٹر چلے جانا پڑتا تھا. تو جب پہنچتے تھے تو سویٹ ہو چکے تھے کیونکہ سعودی عرب ہے 50 ڈگری ہوتی ہے، 45 ڈگری سم تھنگ. بٹ پیشن تھا، جاب بھی کرنی ہے اور پڑھنا بھی ہے، رائٹ. یہ ہمارا اینڈ تو نہیں ہے. تو کی گوئنگ ہو. تو وہاں سے پھر جب میں بس میں بیٹھتا تو کبھی کبھی لوگ گاڑیوں میں پیچھے جا رہے ہوتے ہیں تو فیل کرتا تھا یار یہ ٹائم میرے پاس کب آئے گا جب دین آئی ول ہیو مائی اون کار، دین آئی ول ڈرائیو مائی سیلف. So you will not believe, within 6 months, الحمدللہ بہت شکر ہے، within 6 months اللہ تعالیٰ نے میری ایک اسٹیج جو اسٹیج تھا اس اسٹیج سے چینج کر کے مجھے اس اسٹیج پہ لے آیا جہاں میری اپنی گاڑی اور میں دین آئی موو آن. تو اسٹیپ بائی اسٹیپ دین آئی موو آن آفٹر دیٹ. اچھا آخر میں ایک سوال یہ ہے کہ جو مطلب آنے والے جو یونیورسٹی سے فارغ ہونے والے بچے یا آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہو یا آئی ٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہو، تو ان کو جنرلی آپ کیا پیغام دیں گے کہ لائف میں ایسا کیا کرنا چاہیے کہ وہ کامیاب ہو؟ دیکھیں کامیابی محنت سے ہے، یہ بات یاد رکھنا. جی. بغیر محنت کیے تو کچھ نہیں ہو سکتا. آپ کو ٹائم تو دینا پڑے گا، فوکس کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا. بچوں کو جو کہ اپنا فیوچر گروتھ میں دیکھتے ہیں اپنے آپ کو کسی جگہ پر، پہلے آپ کو بچوں کو پہلے مائنڈ سیٹ کرنا پڑے گا، ڈیسائڈ کرنا پڑے گا کہ یہ میرا گول ہے، یہ مجھے اچیو کرنا ہے اور اس اچیو پہ ڈیڈیکیشنس کے ساتھ چلنا ہے. اس میں اپ اینڈ ڈاؤنس آئیں گے بٹ یو ہیو ٹو بی فوکسڈ. سیکنڈلی ہارڈ ورک از ریکوائرڈ. وہ ناٹ نیسسری آئی ٹی فیلڈ، کوئی بھی فیلڈ لے لیں آپ کو ہارڈ ورک مسٹ. ہارڈ ورک کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہتھوڑا اٹھا کے شروع ہو جاتے وہ. ہارڈ ورک مینس آپ اپنے پیشن کو اچیو کرنے کے لیے آپ اسٹڈی کریں، ریسرچ کریں کہ دین اس کو ڈپلوائے کریں. یہ سب چیزیں مکس اپ ہو کے دین یو ول بی ایٹ. اچھا آپ چونکہ ادھر سعودی عرب میں رہتے ہیں تو پرسنل ایک 2-3 کوشچنز ہیں کہ آپ سعودی عرب میں رہتے ہیں تو سعودی عرب میں ایسے آپ تقریباً 20 سالوں سے رہ رہے ہیں، تو ایسا کیا چیز ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پسند ہے کہ آپ کا دل ہر ٹائم کرے کہ میں کھاؤں یہ؟ کیونکہ یہ بھی بہت سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ہر جگہ کا ایک اسپیشلٹی ہوتی ہے نا. تو یہ بھی آپ بتائیں کہ آپ کی کون سی اسپیشل چیز ہے ادھر کی آپ کو بار بار دل کرتا ہے کہ میں کھاؤں؟ ایز فار ایز مائی کنسرن 20 سال سے میں ہوں اور 20 سال سے جبکہ بہت سارے لوگوں کی آلموسٹ مچ تو 60-70% پیپل دے لائک دیٹ فوڈ وچ از البیک. البیک آپ مجھے ڈیلی ڈیلی اچھا. اور دوسری بات یہ ایسا کون سا جگہ ہے سعودی عرب میں کہ آپ 20 سال سے رہ رہے ہو اور آپ 20 سال میں ہر دن آپ کا دل چاہے گی میں ادھر ہی جاؤں؟ 20 سال یعنی سٹی جو بھی جگہ ہو، جو بھی دیکھیں کہ آپ کو پسند. سعودی عرب میں آف کورس اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہم بات کریں، ریلیجیس وہ تو ٹھیک ہے، اسلامک ان کے علاوہ مدینہ ایسی جگہ ہے جہاں میرا دل چاہتا ہے کہ میں وہاں رہوں فار لانگ. جاب پوائنٹ وہ تو خیر ریلیجیس پلیس ہے نا، وہ تو ہر کوئی چاہتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس کے علاوہ ٹورسٹ اسپاٹس وغیرہ اس کے علاوہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے 5 سال گزارے ہیں رائل کمیشن میں یا مو میں جب آئل ریفائنری میں تھا، تو وہ جو وقت تھا میرا امیزنگ. اور رائل کمیشن یا یمبو
वो जो प्लेस है इट्स लाइक काम एंड क्वाइट और ग्रीन है, क्राउड कम है, तो आपको वहाँ लाइफ एंजॉय करते हैं वहाँ पर बहुत। यू कैन से कि जो यम्बो है वो डेवलप किया गया है बहुत प्रोफेशनल वे में, तो वहाँ आपको मज़ा आता है। मैं चाहूँगा कि मैं आगे अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिले देन आई विल स्पेंड माई लाइफ देयर इन यम्बो, रॉयल कमीशन एरिया, इट्स गुड प्लेस। चलो बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने सुन लिया मिस्टर सलमान की बातें और उसका एक्सपीरियंस और बहुत सारे सवालों का जवाब उसने दिया। लेकिन कॉमन इसने जो आखिर में जो बातें की, देखो कुछ तो आईआईटी रिलेटेड जो बातें की वो तो उसने कर दिया, आप लोगों ने सुन लिए, लेकिन जनरल इसके ओवरऑल जो उसने बातें की, मैंने उनके जनरल बात जो मैंने पूछ लिया, तो इन्होंने कहा कि इतना जो ये सक्सेसफुल यहाँ तक का जो इसका सफ़र है, तो ये कहता है कि आपको अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो आप में पैशन होना चाहिए, आप हार्ड वर्क होना चाहिए, क्योंकि कोई भी चीज़ बग़ैर कुर्बानी से आप हासिल नहीं कर सकते, कोई भी आप कामयाब नहीं हो सकते बग़ैर किसी भी कुर्बानी। हर किसी की कामयाबी जो होता है उसके पीछे कोई ना कोई कुर्बानी होती है। और एक और बात उसने की कि यानी उनका मतलब शॉर्टकट ये होता है कि आपको अपनी जो हार्ड वर्किंग है या जो भी है उस पर यकीन रखना चाहिए और अल्लाह ताला पे यकीन रखना चाहिए, क्योंकि आप अगर मेहनत करते हो तो अल्लाह ताला वो आपका मेहनत ज़ाया नहीं करेगा। तो आपको मेहनत करना चाहिए, हार्ड वर्क करना चाहिए, और आप में जो जो चीज़ आप अचीव करना चाहते हो उसका आप में पैशन होना चाहिए। और आपको सबसे बड़ी बात जो है, अगर आप कहीं कोई चीज़ अचीव करना चाहते हो, कोई टारगेट अचीव करना चाहते हो, कहीं जाना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको वहाँ जाने के लिए यहाँ से स्टार्ट करना ज़रूरी है। अभी बीच में जो ऑब्स्टिकल्स आएंगे वो तो बीच में आएंगे, फिर आप वो अगर आप स्टार्ट नहीं करेंगे तो ऑब्स्टिकल कैसे आएंगे? अगर आप स्टार्ट करेंगे तो ऑब्स्टिकल्स आएंगे और आप हल कर देंगे और आगे आप जाएंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर सलमान साहब, आपके बहुत सारे सवालों का जवाब हमने दिया और आप लोगों ने सुन लिया है। तो मैं आपका भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने मुझे टाइम दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। सलाम वालेकुम।